ومن المحبة إلى المحبوبية. محبة کی منزل سے پھر ترقی کر کے بندہ محبوبیت کی منزل کو پاتا ہے. پھر وہ صرف چاہنے والا نہیں ہوتا بلکہ چاہا ہوا بھی ہوتا ہے. وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والا بھی ہوتا ہے اور اس کی پوزیشن یہ ہوتی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے غزوہ خیبر کے موقع سے بیان فرمائی. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے غزوہ خیبر کے موقع سے صحابہ کو جمع فرمایا. کئی دن کا محاصرہ تھا. ایک دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو جمع فرما کر کے کہا کہ لأعطین ہذہ الرایۃ غدا یفتح اللہ علی یدی، کل میں ایسے آدمی کے ہاتھ میں جھنڈا دوں گا کہ کل خیبر فتح ہو جائے گا، کل خیبر فتح ہو جائے گا. اور وہ آدمی کیسا ہے؟ فرماتے ہیں حضور، یحب اللہ ورسولہ، وہ آدمی وہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے. یہ مقام محبت ہے، اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے. اور بس اتنا ہی نہیں، وہ یحب اللہ ورسولہ، یہ وہ آدمی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں. مقام محبت ہی نہیں بلکہ مقام محبوبیت پر وہ بندہ فائز ہے. سرکار نے اعلان فرما دیا تو اس کے بعد مجلس برخاست ہو گئی. رات بھر کسی صحابی کو نیند نہیں آئی، رات بھر کسی صحابی کو نیند نہیں آئی. سب لوگ انتظار میں ہیں کہ کب صبح ہو اور ہم سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں. کلہم یرجون ان یطاعہ، ہر آدمی امید لگائے ہوئے ہے کہ صبح میں جھنڈا ہم کو مل جائے. کیوں؟ اس لیے کہ جھنڈا جس کو ملے گا اس کے لیے ڈبل سرٹیفکیٹ ہے. پہلے سرٹیفکیٹ تو یہ ہے کہ وہ فنکشنل ڈرائیور ہو، پھر اس سے زیادہ اہم سرٹیفکیٹ یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے وہ محبت کرتا ہے، یہ ہمارے سے مقبول ہے. اور پھر اللہ اور اس کے رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں. اتنی بڑی چیز ملنے والی ہے تو کس کو نہیں ڈالے گی؟ کوئی نہیں سویا. صبح سب امید کی نگاہوں سے حضور کے قدموں کی طرف دیکھ رہے ہیں. کل ہم یرجون ان یطاعہ، سب کے سب اس امید میں ہیں کہ ہم کو جھنڈا مل جائے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اين علی بن ابی طالب، علی بن ابی طالب کہاں ہے، علی کہاں ہے؟ تو صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ہو یشتکی عینیہ، ان کی آنکھوں سے تکلیف ہے اس لیے وہ نہیں آ سکے ہیں. آنا جس کو ہم لوگ کہتے ہیں آنسو، آنکھوں میں تکلیف ہے، اور آنکھوں میں تکلیف ہو جائے تو انسان بہت پریشان ہو جاتا ہے، بدن سے نگار ہو جاتا ہے. تو صحابہ نے عرض کیا کہ ان کی آنکھوں میں تکلیف ہے اور تکلیف کی وجہ سے وہ آ نہیں سکے ہیں. سرکار نے فرمایا انہیں کو بلاؤ، انہیں کو بلاؤ. چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلائے گئے، اور جب بلائے گئے تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں اپنا لعاب دہن لگا دیا. اور لعاب دہن لگا دیا تو راوی فرماتے ہیں، فبعد کان لم یکن بہ وجہ، تو ایسے ٹھیک ہو گئے جیسے پہلے کبھی آنکھوں میں تکلیف تھی ہی نہیں. ایسے ٹھیک ہو گئے جیسے پہلے کبھی آنکھوں میں تکلیف تھی ہی نہیں. اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جھنڈا دیا اور وہ فاتح خیبر ہو کر کے دنیا میں چل گئے. اس مقام پر یہ بھی سمجھنے کی چیز ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بھرے مجمع سے یا پورے لشکر سے ایسے آدمی کو چنا جو اس بات کی دنیا میں اتنا کمزور تھا کہ وہ مجمع میں آ بھی نہیں سکتے، مجمع میں میٹنگ میں آ بھی نہیں سکتے تھے، اور ان کا انتخاب کر کے اپنا لعاب دہن لگا دیا اور وہ فاتح خیبر ہو گئے. میرا یقین ہے کہ حضور جس کو بھی چن لیتے وہی فاتح خیبر ہو گیا، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو چنا اور قدرت نے ان کو اس وقت بیمار کر کے رکھا تاکہ دنیا جانے کہ کوئی اپنے قوت بازو کی بنیاد پر فاتح نہیں بنتا ہے، نبی کی عطاؤں کی بنیاد پر فاتح بنتا ہے، نبی کی عطاؤں کی بنیاد پر فاتح بنتا ہے. چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی منقول ہے جو فرما
فرماتے کہ میں نے اپنے بازو کی قوت سے یہ سب نہیں کیا، اللہ اور اس کے رسول کے کرم کی وجہ سے ہوئے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، وہ شان کیا تھی؟ یحب اللہ ورسولہ ویحبہ اللہ ورسولہ، کہ وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، اس حوالے سے وہ مقبول ہے، اور پھر یہ کہ آخری منزل جو منزل محبوبیت ہے اس منزل پر وہ قائم ہے کہ وہ یحب اللہ ورسولہ۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ہے منزل۔